السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اهلا وسهلا ومرحبا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے آج ہمیں زندگی اور صحت کے ساتھ یہاں لا بٹھایا اور اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا یہاں آنا بیٹھنا قبول فرمائے, اور جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے اور اس کے لیے ساری محنت کی ہے ان کی ساری محنت قبول فرمائے اور ان کے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا یہ آنے والا رمضان پچھلی زندگی کے سارے رمضانوں سے بہتر بنا دے. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہم سب پر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں پھر رمضان کے قریب لا کر دیا. عقل مند انسان وہی ہوتا ہے جو کسی اہم موقع کے آنے سے پہلے ہی اس کی تیاری کر لے. ہم سب بھی ذہنی طور پر تو تیار ہیں ہی کہ چند دنوں کے بعد ہم سب رمضان میں داخل ہوں گے, روزے رکھیں گے, تراویح پڑھیں گے, عبادت کریں گے, ذکر اذکار کریں گے, اللہ کو راضی کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان باتوں کا بھی خیال رکھنا ہے کہ کرنے کے کاموں کے علاوہ وہ کون سے کام ہیں جن سے ہمیں بچنا ہے. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو رمضان مختلف چیزوں سے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں ان سے بچنے کا نام ہے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تم پر روزہ رکھنا لکھ دیا گیا جیسے ان لوگوں پر لکھا گیا تھا جو تم سے پہلے تھے, یعنی پہلی قوموں پر بھی روزہ فرض تھا. یہ عبادت شروع سے چلی آ رہی ہے. کیوں فرض کیا گیا؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم بچ جاؤ, تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو. تقوی کیا ہے؟ تقوی بچنے کا نام ہے, گناہوں سے بچنے کا نام, اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا نام, اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ چیزوں سے بچنے کا نام, حرام کاموں سے بچنے کا نام. تو گویا روزے میں جہاں ہم حلال چیزوں سے بچتے ہیں, کھانے پینے سے بچتے ہیں, دیگر خواہشات سے بچتے ہیں, وہاں ہمیں رمضان میں ان چیزوں سے بھی بچنا ہے جو ہمارے لیے حرام ہیں. اور پھر ایک مہینے کی مسلسل جدوجہد اور پریکٹس کے بعد ساری زندگی میں ہمیں ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے, وہ جو ہمارے لیے دنیا میں بھی نقصان دہ ہیں, وہ جو ہماری آخرت کے لیے بھی نقصان دہ ہیں, وہ جو ہمیں اللہ کے قرب سے روکتی ہیں, وہ چیزیں جو ہمیں آخرت میں نقصان دینے کا سبب ہو سکتی ہیں. اس لیے روزہ رکھنے کا اور رمضان کو بنانے کا سب سے اہم ترین مقصد اور گول کیا ہے؟ تقوی کا حصول. اور تقوی کیا ہے؟ بچنا. جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کعب الاحباب سے پوچھا تھا کہ تقوی کیا ہوتا ہے, تو انہوں نے کہا کہ کیا تم کبھی کسی خاردار جنگل میں, کانٹوں میرے جنگل میں چلے ہو, گزرے ہو وہاں سے؟ انہوں نے کہا ایسا تو ہوا ہے. پوچھا پھر کیسے گزرے؟ تو انہوں نے کہا کہ اپنا دامن بچاتے ہوئے, کہ کسی کانٹے سے کسی جھاڑی سے الجھ نہ جاؤں. دنیا بھی ایک خاردار جنگل ہے, یہاں قدم قدم پر آزمائشیں ہیں, قدم قدم پر پھسلن ہے, قدم قدم پر ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں کہیں سے کہیں لے جا سکتی. ایک زبان سے نکلی ہوئی بات جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو تو انسان کو آسمان سے زمین پر گرا دیتی ہے اور انسان کے قدر و منزلت میں کمی ہو جاتی ہے. تو اس لیے سارا رمضان بچنے کی پریکٹس کرنی, ہر اس چیز سے بچنے کی جس کی کھٹک ہمارے دل میں ہو جائے کہ یہ درست نہیں,
ان چیزوں سے تو بچنا ہی ہے جن کے بارے میں واضح احکامات ہیں، یا وہ واضح احکامات ہمیں معلوم ہیں، یا ہم نے پڑھ لیے، یا ہم نے جان لیے، یا رمضان میں انشاءاللہ العزیز قرآن پاک پڑھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، جانتے ہوئے، دورہ قرآن اٹینڈ کرتے ہوئے، دینی کلاسز اٹینڈ کرتے ہوئے ہمیں معلوم ہوتی جائیں گی. ان سب چیزوں سے دراصل بچنے کی پریکٹس کرنی ہے، کیونکہ اس وقت تک روزہ رکھنے کا مقصد پورا ہی نہیں ہوتا جب تک ہم یہ بچنا سیکھتے نہیں. تو ہر وقت ایک احساس دل میں رہے کہ بچ بچ کے چلنا ہے، سوچوں میں بھی، اپنے بول چال میں بھی، گفتگو میں بھی، اپنے معاملات میں، اپنے اخلاق میں ان چیزوں سے بچنا جو برے اخلاق میں شمار ہوتے ہیں. تو گویا یہ سفر ہم نے بچتے ہوئے طے کرنا ہے. جب ہم دنیا میں ان چیزوں سے بچیں گے تو روزہ ہمارے لیے ڈھال بن جائے گا جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ آگ سے ڈھال ہے. ڈھال ہوتی ہے جو دشمن کے وار سے انسان کو بچاتی ہے، جس طرح لڑائی میں تم میں سے کسی کی ڈھال ہوتی ہے، تو روزہ بھی اسی طرح ڈھال ہے. یہ بچانے والی چیز ہے، آگ سے بچانے والی. تو گویا جو شخص دنیا میں بچتا ہے گناہوں سے اور حرام کاموں سے، آخرت میں وہ آگ سے بچ جائے گا. اسی طرح ابو امامہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ ڈھال ہے اور مومن کے دلوں میں سے ایک قلعہ ہے. ان مومن محفوظ ہو جاتا ہے، شیطان سے محفوظ ہو جاتا ہے، جہنم کی آگ سے محفوظ ہو جاتا ہے، بڑے بڑے خطرات سے محفوظ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہمیں خوشی کے ساتھ رمضان کا استقبال کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے روزہ دار مردوں اور روزہ دار عورتوں کے لیے جنت کا وعدہ کیا ہے، بخشش کا وعدہ کیا ہے، اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے، والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما. اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد، یعنی بے شرمی اور بے حیائی کے کاموں، زنا اور دیگر حرام کاموں سے، فحش چیزوں سے بچنے والے مرد اور عورتیں، اور اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں، یعنی کثرت سے ذکر کرنے والے، اعد اللہ لہم مغفرتا، اللہ نے ان کے لیے مغفرت تیار کر رکھی، وہ اجرا عظیما، اور اجر عظیم کتنا بڑا اجر. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الصوم لی وانا اجزی بھی، روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا دوں گا. باقی نیکیوں کی جزا تو اللہ تعالیٰ نے بتا دی، لیکن روزہ ایک چھپی ہوئی خفیہ عبادت ہے جس کا صرف بندے کو اور اللہ کو پتا، کسی چیز میں کو نہیں پتا. میں نے روزہ رکھ کے بظاہر لوگوں کے سامنے اندر جا کے کچھ کھا لیا یا نہیں کھایا، یہ کسی کو نہیں معلوم، صرف میرے رب کو پتا ہے کہ میں نے کیا کیا، واقعی روزہ رکھا یا نہیں رکھا. انسان جب روزہ رکھتا ہے تو صرف اللہ کے ڈر سے، اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی بندے کو خوش کر دے گا، اور قیامت کے دن جنت میں پکار آئے گی، کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کھاؤ اور پیو ہنیئا مزے سے، بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، ان اعمال کی وجہ سے جو تم نے گزشتہ دنوں میں کیے یا گزشتہ دنوں میں تم نے آگے بھیجے. تو اس کے بارے میں وقیع اور دیگر مفسرین کہتے ہیں، ہی ایام الصوم اذا ترکوا فیها الاكل والشرب، کہ اس سے مراد وہ دن ہیں جس میں انسان روزہ رکھتا ہے جب وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے. تو جب انسان اللہ کے لیے اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے تو جنت میں اس کو کیا پکار آئے گی، اب تم کھاؤ پیو، آج کوئی روزہ نہیں. یعنی جنت میں جانے کے بعد کوئی روزہ نہیں، بلکہ وہاں تو جس وقت جس کا جو جی چاہے گا کھائے گا، اس کے لیے حاضر کر دیا جائے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جس چیز کی طلب کرو گے، جس چیز کی خواہش کرو گے، وہ کھاتے چلے جاؤ گے، تمہارے سامنے آ جائے گی، حاضر ہو جائے گی. جہاں انسان کا جی چاہے گا وہ خود ہی پہنچ جائے گی، اور جنت کے خادم بھی موتیوں کی طرح بکھرے ہوئے ہر جگہ آس پاس ان کے ہوں گے، اور ان کی خدمت کے لیے بھاگ رہے ہوں گے، دعا
دوڑ رہے ہوں گے کہ اشارہ تو کرے کوئی اپنے من پسند چیز کا، فوراً ہی حاضر کر دی جائے گی. دنیا میں آپ دیکھیں کہ کتنا بھی بہترین کھانا ہو لیکن آپ کی صحت اجازت دے تو آپ کھا سکتے ہیں، اور پھر ایک خاص وقت کے بعد آپ کی بھوک ختم ہو جاتی، اس کھانے سے آپ کی دلچسپی ختم ہو جاتی، اس سے زیادہ آپ نہیں کھا سکتے، ہاں آپ کو پسند بھی کیوں نہ ہو. لیکن جنت میں ایسا بھی کوئی مسئلہ نہیں، انسان جب تک اس کا جی چاہے کھاتا رہے کھاتا رہے کھاتا رہے. اور پھر بڑی بات یہ کہ وہ کھانا کسی ویسٹ میں بھی نہیں بدلے گا، کسی تاپن اور بدبودار چیز اور گندگی میں بھی نہیں تبدیل ہوگا، بلکہ وہ ہضم ہو جائے گا اور انسان کو نہ کوئی پیشاب آئے گا، نہ پخانا آئے گا، اور نہ ہی کوئی اور اس کے جسم سے کوئی ایسی غلاظت نکلے گی کہ جس سے اس کو خود بھی تکلیف ہو یا آس پاس والوں کو کوئی تکلیف ہو، بلکہ وہ ایک ڈکار کی شکل میں سب ہضم ہو جائے گا. اور اگر انسان کھانے کے بعد پھر کھانا چاہے گا تو بھی کوئی مشکل نہیں ہوگی. تو آج کھانے کے شوقین اللہ کے وعدوں پہ یقین رکھیں کہ کل قیامت کے دن پھر کھانا ہی کھانا ہے. اس لیے آج اس دنیا میں روزہ رکھنا ہے، اور نہ صرف یہ کہ کھانے پینے کا روزہ رکھنا ہے بلکہ اپنی دیگر خواہشات سے بھی بچنا ہے. اور وہ خواہشات کیا کیا ہیں؟ جو بھی ہماری ایسی خواہشات ہیں کہ جن کی تکمیل میں ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے غافل ہو جاتے ہیں، اس کی عبادت سے غافل ہو جاتے ہیں، اس کے ذکر سے غافل ہو جاتے ہیں، ان سب چیزوں سے بھی بچنا ہے. اب دیکھیے کہ بچنے کی چیزوں میں آج ہماری زندگی میں بہت بڑا فتنہ موبائل کی شکل میں آ گیا کہ ہم بعض اوقات کھانا پینا بھی بھول جاتے ہیں، وہ بھی پس پش ڈال دیتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا میں اگر فیس بک پہ بیٹھے ہیں تو کوئی انتہا ہی نہیں. شاید کوئی نشے میں مبتلا انسان اتنا غافل نہ ہو جتنا ہم اس کے اندر گھس کر اور ان چیزوں میں پڑھ کر اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، اور پھر ایک کے بعد ایک چیز کی ورچوئل جرنی ہماری جاری رہتی ہے اور ہم سرفنگ کرتے رہتے ہیں اور کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں اپنی جگہ بیٹھے ہوئے. تو اس لیے ہم میں سے ہر شخص اپنے اوپر نظر رکھے، اپنے اوپر چیک رکھے کہ وہ کیا کر رہا ہے، کیا واقعی وہ روزے کا حق ادا کر رہا ہے یا نہیں. اب دیکھیے کہ امام ابن تیمیہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کے اوپر جتنی بھی مشکلات ہیں اور جتنے بھی مسائل ہیں دنیا کے، وہ حل نہیں ہو سکتے جب تک انسان کے اندر اللہ کے لیے اخلاص نہ ہو. یعنی جب تک بندے کا معاملہ اللہ کے ساتھ خالص نہیں ہو جائے، بیچ میں اور کوئی دوسرا تیسرا نہ ہو، انسان کا ہر عمل اللہ ہی کی خاطر ہے. نماز ہے تو اللہ کے لیے، روزہ ہے تو اللہ کے لیے، ذکر ہے تو اللہ کے لیے، کسی کو کچھ دیا ہے تو اللہ کے لیے، کسی کو معاف کیا ہے تو اللہ کے لیے، ہر چیز اللہ کے لیے ہو جائے. اور اخلاص پیدا ہو نہیں سکتا جب تک انسان کے اندر زہد نہ آئے. زہد ہوتا ہے دنیا سے بے رغبتی، آخرت کی چاہت زیادہ اور دنیا کی کم، اللہ سے محبت زیادہ بندوں سے کم. جب تک زہد پیدا نہیں ہوتا، جب تک اللہ کی محبت ہر چیز سے زیادہ نہیں ہوتی، ہر کام ہم اللہ کے لیے کر ہی نہیں سکتے. اور پھر جب تک ہمارا معاملہ خالصتاً اللہ کے لیے نہیں ہوتا، ہم اپنی عبادت میں صرف اس کو سامنے نہیں رکھ سکتے، وہ کوئی نہ کوئی ریاکاری کی شکل پیدا ہو جاتی. اور وہ کہتے ہیں کہ انسان کے اندر زہد پیدا نہیں ہو سکتا مگر تقویٰ کے ساتھ. یعنی جب تقویٰ آتا ہے تو پھر ہی انسان سے دنیا اور آخرت کی مشکلات دور ہوتی ہیں. آپ کہیں کہ مشکلات تو کبھی ختم نہیں ہونی، چاہے ہم کتنا بھی اچھے کام کریں. ہاں ایسا ہی ہے، مشکلات بعض اوقات ختم نہیں ہوتی، لیکن جب ہمارے دلوں میں تقویٰ آ جاتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقویٰ کا مقام کہاں بتایا؟ دل کے اندر. یعنی وہ موٹیویشن اندر سے اٹھتی ہے کہ ہم نے غلط چیزوں سے بچنا. اور اسی لیے تقویٰ کا یہ معنی میں بتایا جاتا ہے کہ اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف، کیونکہ اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف ہی انسان کو غلط کاموں سے اور غلط چیزوں سے بچاتا ہے. تو جب ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہو جاتی ہے تو پھر ہم خوشی سے اچھے کام کرتے ہیں اور خوشی سے اس کی طرف بڑھتے ہیں، اور پھر وہ کسی پر احسان نہیں ہوتا، کسی کو دکھانا نہیں ہوتا، کسی سے اجر کی توقع بھی نہیں ہوتی، نہ اپنے اولاد سے، نہ اپنے گھر والوں سے، نہ اپنے دوستوں سے، کسی انسان سے. کیونکہ انسان کو صرف اسی وقت حقیقی خوشی مل سکتی ہے کہ جب وہ اپنے فرائض پورے کرنے کے بعد معاملہ اللہ کو چھوڑے، اجر کی توقع اللہ سے رکھے، اور اگر کسی چیز میں پھر بھی کمی آ رہی ہے تو اسی کو پکارے، اس سے دعا کرے، اپنے معاملات اس کے سپرد کر دے، دن میں بھی اور رات کو سوتے ہوئے بھی
دعا پڑھ کے سوئے کہ اللہم اسلمت نفسی الیک، اللہ میں نے اپنا آپ تیرے حوالے کر دیا، ووجہت وجہی الیک اور میں نے اپنا چہرہ تیرے سپرد کر دیا، میں نے اپنا رخ تیری جانب کر لیا، اور پھر وفوضت امری الیک میں نے اپنا معاملہ تیرے حوالے کر دیا، یعنی جو بھی چیز مجھے باڈر کر رہی، جو بھی چیز مجھے پریشان کر رہی ہے میں اس پر پریشان نہیں ہوں گا، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ تو میرا رب ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو میرے دل کے حال بھی جانتا ہے، تو لوگوں کی زیادتیوں کو بھی جانتا ہے، تو میری عبادت کو بھی جانتا ہے، میری تڑپ اور میری پکار کو بھی جانتا ہے، تو میری نیتوں اور ارادوں سے واقف ہے کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں، اس لیے میرے معاملات تیرے حوالے، جہاں بھی مجھے مشکل ہے اس کو تو حل کر دے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب یہ تعلق اللہ تعالیٰ سے پیدا ہو جاتا ہے تو انسان کے دل کے اندر ایک خاص سکون اور ٹھنڈک پیدا ہو جاتی ہے، پھر انسان دنیا سے بے نیاز ہونے لگتا ہے۔ باہر کا موسم تو گرم ہوتا ہی ہے، لیکن اصل ٹھنڈک انسان کے اپنے اندر آتی ہے، تقوی یہی سکون اور یہی ٹھنڈک انسان کے دل کے اندر لاتا ہے جب انسان خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے عبادت کرتا ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس تقوی کا حکم سب کو دیا گیا، پوری انسانیت کو۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، یعنی سارے لوگوں کو رب سے ڈرنے کا حکم ہے، رب کا تقوی اختیار کرنے کا۔ ایک دوسری جگہ فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے گزرے ہیں، تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو۔ تو گویا انسانوں کی عبادات کا، چاہے نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، صدقہ خیرات ہو، معافی اور درگزر ہو، حرام سے بچنا ہو، یہ ساری چیزیں اصل میں کس لیے ہیں؟ تاکہ ہمارے اندر وہ خاص کیفیت پیدا ہو جائے، یعنی تقوی کی کیفیت۔ اسی لیے قرآن مجید میں آتا ہے وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے ان لوگوں کو جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، یعنی یہود و نصارہ، اور تمہیں بھی تاکیدی حکم دیا ہے کہ اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ یعنی یہ تو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا ہی ہے، یہ تو اللہ کا شکر ہے جس نے روزے فرض کیے اور 30 دن تک ہمیں ایک ایسی ایکسرسائز کروائی کہ جس کے بعد ہمارے اندر یہ کیفیت آ جائے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ جب یہ کیفیت آ جاتی ہے، جب یہ تقویٰ آ جاتا ہے، تو پھر انسان کو ملتا کیا ہے؟ جیسے پہلے میں نے عرض کیا کہ ایک دل کی ٹھنڈک اور سکون تو نصیب ہوتا ہے، یہ تو اپنے اندر ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والا ہو جاتا ہے۔ جس کے اندر جتنا زیادہ تقویٰ کا لیول ہوتا ہے، جتنا زیادہ کوئی متقی ہوتا ہے، جتنا زیادہ وہ اللہ سے ڈرتا ہے، جتنا زیادہ وہ اپنی توجہ اللہ کی جانب رکھتا ہے، اتنا زیادہ وہ اللہ کی نگاہوں میں مکرم، معزز، رسپیکٹیبل ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں کسی کی عزت ہو، اللہ کے ہاں کسی کا مقام اور درجہ ہو، یہ تو معمولی بات نہیں۔ وہ زمین و آسمان کا مالک ہے، وہ سارے بادشاہوں کا بادشاہ ہے، زمین و آسمان کے سارے خزانے اس کے ہاتھ میں ہیں، ہر چیز کا مالک وہی ہے اور ہر چیز پر قدرت بھی وہی رکھتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور پھر جب اس کی نگاہوں میں انسان عزت والا ہو جاتا ہے تو وہ رب بندوں کے دلوں میں بھی عزت ڈال دیتا ہے، وہ بندوں کے دلوں میں بھی ایسے انسان کا مقام پیدا کر دیتا ہے۔ اور پھر حدیث میں آتا ہے کہ ہر خیر کی کنجی، ہر خیر کو اکٹھا کرنے والا تقویٰ ہی ہے۔ گویا عزت کے ساتھ ساتھ انسان جدھر بھی قدم رکھے، جو بھی کام کرے، جس طرف کو بھی جائے، اسے خیر و بھلائی بھی ملے گی۔ پھر اس کے ساتھ یہ کہ ہر مسئلے کا حل تقویٰ میں ہے۔ سورۃ الطلاق میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے ڈرے گا، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، کوئی رکاوٹ رکاوٹ ہی نہیں رہے گی، کوئی چیز، کوئی مسئلہ ایسا نہیں جس میں سے انسان نکل نہ پائے، وہ ضرور نکل جائے گا اللہ کی مدد سے، اللہ کی تائید سے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، یہ میرے الفاظ نہیں ہے،
یہ میرے اور آپ کے رب کے الفاظ ہیں، یہ اس کا وعدہ ہے، یجعل له مخرجا، اس کے لیے دروازے کھلتے چلے جائیں گے، اس کی مشکلیں آسان ہوتی چلی جائیں گی، اور خاص طور پر رزق، ويرزقه من حيث لا يحتسب، اور وہ اسے وہاں سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اس کے غیب و گمان میں بھی نہیں ہوگا، اس کے خواب و خیال میں بھی نہیں ہوگا. ایک ہوتا نا کہ انسان سوچتا ہے میں یہ جاب کر لوں، میں یہ بزنس کر لوں، میں یہ کام کر لوں، میں اس کی مدد دے لوں، یہاں سے دروازہ کھل لے، یہاں سے راستہ کھل جائے، اور ایک ہوتا ہے کہ آپ اپنا کرنے کا کام کرتے جائیں، اللہ سے ڈر کر صحیح رستے اختیار کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے دروازے کھولے. یہ صرف اسی وقت ہوتا ہے جب آپ اللہ کے ڈر جاتے ہیں. دوسری آیت میں فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے ہر معاملے میں آسانی پیدا کر دے گا. يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اس کے لیے یسر، آسانی پیدا ہو جائے گی. تو گویا اللہ کا تقوی آسانیاں لاتا ہے، خوشیاں لاتا ہے، مشکلیں دور ہوتی ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت نصیب ہوتی ہے. واللہ یحب المتقین، اللہ تقوی والوں سے محبت رکھتا ہے. ہم میں سے ہر شخص محبت پسند کرتا ہے، محبت چاہتا ہے، اور جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرے پھر اس کے لیے کیا خوشخبریاں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جبریل کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے جبریل، میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جبریل علیہ السلام آسمان والوں میں پکارتے ہیں کہ اے آسمان والوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو. آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر وہ محبت زمین میں اتار دی جاتی ہے، تو اس کے آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. ایک وہ طریقہ ہے کہ ہم لوگوں کے پیچھے بھاگے کہ وہ ہم سے محبت کریں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات، جیسے بعض خواتین کہتے ہیں کہ ہم نے شوہر کی محبت حاصل کرنے کے لیے ہر طریقہ اختیار کر لیا، لیکن ہمیں جواب کچھ نہیں ملا، اب ہم تھک چکے ہیں، ہم نے فلاں کے ساتھ اتنا احسان کیا، اتنا احسان کیا، لیکن ہمیں جواب میں کچھ نہیں ملا. آپ دیکھیں کہ جب آپ کسی پر اس لیے احسان کرتے ہیں کہ وہ آپ کو کچھ دے، تو پھر معاملہ اللہ تعالیٰ اسی کے ہاتھ میں دے دیتا، وہ دے کہ نہ دے. لیکن جب آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں کہ میرے رب کا حکم ہے، میں اپنے رب کی رضا میں ایسا کر رہا ہوں، اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہوں، تو پھر اس کی جزا رب نے دینی ہوتی. پھر رب کی جزا جو ہے وہ بندوں کی جزا سے، بندوں کے بدلے سے بہت بڑی ہوتی. لیکن یہ اسی وقت ہے جب انسان کے دل میں اللہ کا تقوی اور اللہ کے اوپر توکل اور یقین اور اعتماد اور ایمان ایسا ہو کہ جو اس کے دل کو مزین کر دے، سجا دے، خوبصورت کر دے، کہ جہاں کوئی غم اور رنگ ٹک نہیں نہ پائے. یعنی ایمان کی ایسی حرارت، ایمان کی ایسی شمع دل میں روشن ہو کہ کوئی غم قریب پھٹکنے لگے تو وہ ایمان کی حرارت سے ختم ہو جائے، وہ وہاں ٹک ہی نہ پائے. کوئی وسوسہ اور کوئی بھی ایسے خیالات جو انسان کو پریشان کرنے والے ہوں، جب وہ دل کی طرف بڑھے تو دل کے اندر ایمان اور یقین اور توکل کی ایسی قوت ہو کہ اس کو باہر دھکیل دے. انسان کے اندر لوگوں کا خوف آنے لگے، پریشانیاں آنے لگے، تو اللہ کا تقویٰ جو ہے وہ ان کو باہر دھکیل دے کہ یہاں تمہاری جگہ نہیں، یہاں تو تقویٰ ہے. لیکن جب تقویٰ نہیں ہوتا، ایمان نہیں ہوتا، یقین نہیں ہوتا، توکل نہیں ہوتا، تو پھر کیا ہوتا ہے، ہر چیز دل کو آ کے گھیر لیتی ہے، پکڑ لیتی، جکڑ لیتی ہے. پھر انسان اس دباؤ میں آ جاتا ہے، اس پریشانی کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے الَا اِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، خبردار، آگاہ رہو، اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہوتا ہے اور نہ وہ غمگین ہوتے ہیں. یعنی جب انسان تقوی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی دوستی اس کو نصیب ہوتی، جب وہ نصیب ہوتی ہے تو انسان کے غموں کا مداوا ہونے لگتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان پہ رنج آتا نہیں، رنجیدہ کرنے والی تو چیزیں دن رات آئیں گی، لیکن انسان کو ان سے ڈیل کرنا آ جاتا ہے. جیسے گرمی آنے کو تو آپ نہیں روک سکتے، لیکن آپ اس سے بچنے کا انتظام کر لیتے ہیں نا، لباس ایسا پہنتے ہیں کہ اس میں کم گرمی لگے، اپنے گھروں میں ایسے انتظام کرتے ہیں کہ آپ کو گرمی کم لگے، آپ غذا اپنی تبدیل کر لیتے ہیں، وہ چیزیں جو سردیوں میں کھا رہے ہوتے ہیں آپ، سو حلوہ وہ گرمیوں میں تو نہیں کھاتے، کیونکہ آپ کو اب گرمی لگے گی اور آپ نے اس کے مطابق اپنا انتظام کرنا ہے. تو اسی طرح جب انسان کو پریشانی آتی ہے تو پھر اس کا ان سے مقابلہ کرنے کا انتظام ہو چکا ہوتا ہے.
پھر اسی طرح آخرت کی کامیابی بھی تقوی پر منحصر ہے. آخرت میں جنت تقوی والوں کے لیے ہے. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. اور پھر اس سے آگے کی خوشخبری سورۃ القمر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ. متقی لوگ باغوں اور نہروں میں ہوں گے, یعنی جنت کے باغوں میں ہوں گے. فی مقعد صدق, سچی عزت کے مقام پر, یعنی وہاں جو انسان کو مقام اور بیٹھنے کی جگہ اور رہنے کی جگہ نصیب ہوگی وہ کبھی بھی بادشاہ کو اس سے چھنے گی ہی نہیں, وہ اس کی بڑائی کبھی ختم ہوگی ہی نہیں, وہ عزت اس سے کبھی زائل ہوگی ہی نہیں. دنیا میں تو کوئی بھی چیز انسان کو ملتی ہے تو ساتھ ہی ڈر لگ جاتا ہے کہ کہیں میرے ہاتھ سے چلی نہ جائے, پر یہاں کی تو ہر چیز جانے والی, کل من علیہا فان, ہر چیز فنا ہونے والی, ہر چیز خاتمے کی طرف جا رہی, سب کچھ بھی ہو تو انسان کو دنیا سے جانے والا ہے. کسی بھی چیز کو بچا کے رکھے بھی تو اس کے کام نہیں, آئندہ نسلوں کے کام آتی ہے. تو بہرحال جب وہاں پر ہوگا تو فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, اقتدار والے زبردست بادشاہ کے پاس, یعنی اہل جنت اللہ سبحانہ وتعالی کا دیدار کریں گے, اس کے پاس بیٹھیں گے اور ہر طرح کی نعمت انہیں ملے گی. اور جب اللہ سبحانہ وتعالی کا دیدار نصیب ہوگا تو اس کے بعد انہیں کوئی اور چیز یاد ہی نہیں رہے گی, کوئی اور نعمت نعمت ہی نہیں رہے گی, اور وہ چاہیں گے کہ یہ نعمت ہمیشہ ان کے پاس رہے. اور ہر جمعے کو اللہ سبحانہ وتعالی کا دیدار کریں گے, اللہ تعالی کی ملاقات کے لیے جائیں گے, اور جب وہ جائیں گے تو ان کا حسن اور بڑھ جائے گا. یعنی جنت کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہاں کی چیزیں پرانی نہیں ہوتی, وہاں کی خوشیاں بڑھتی رہیں گی, وہاں کی نعمتیں بڑھتی رہیں گی, اور نعمتوں کا شمار ہی کیا, انسان گن بھی نہیں سکتا. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک عربی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ کیا جنت میں ببول کے درخت بھی ہوں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں ہوں گے. وہ کہنے لگا کہ اس میں تو کانٹے ہوتے ہیں, کانٹے بھی ہوں گے. آپ نے فرمایا کہ اس میں مومن کے لیے ایک کانٹے کے اندر, یعنی جو وہ کانٹا کھولا جائے گا, 70,000 کھانے ہوں گے, اور ہر کھانے کا رنگ دوسرے کھانے کے رنگ سے مختلف ہوگا. اب آپ دیکھیے کہ آپ ان کو گنتے رہے, دیکھتے رہے, دیکھ دیکھ کے آپ کا جینا بنے, اتنی ورائٹی صرف ایک جگہ پر, اتنی ورائٹی. اور آپ سوچئے کہ درخت کتنے بڑے بڑے ہوں گے, ایک سوار جب چلے تو 100 سال کی مسافت پر چلتا چلا جائے, لیکن آبویسلی انسان کو بھی ایک بڑا جسم اور صلاحیتیں اور قوتیں بہت زیادہ ملیں گی تاکہ ان ساری نعمتوں کو انجوائے بھی کر سکے. آپ دیکھیں اس جنت کو پا کر پھر بھی جب اللہ کے مقرب بندے اللہ کو دیکھیں گے تو انہیں کچھ اور یاد ہی نہیں رہے گا, ان کی کسی اور چیز سے دلچسپی نہیں ہوگی, اور ان کی نعمتیں بڑھتی رہیں گی, جیسے جہنم والوں کا عذاب بڑھتا رہے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا, چکھو اس کو, ہم نہیں اضافہ کریں گے مگر عذاب میں ہی. کیونکہ انسان کا حال ہی ہوتا ہے نا کہ جب کسی تکلیف دہ حالت میں ہوتا ہے تو تھوڑی دیر کے بعد وہ تکلیف کم ہونے لگتی ہے. مثلاً آپ کو اچانک کوئی چوٹ لگتی تو آپ کو ایک دم بہت درد ہوتی, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, آہستہ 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 درد ختم ہو جاتی. کہیں کوئی جل جائے وہ بھی شروع میں تکلیف زیادہ ہوتی پھر آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی. گرمی شدید اگر ایک دم لگے تو پھر آہستہ آہستہ پسینہ آ جاتا ہے, ٹھنڈے ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ. دنیا میں کوئی بھی تکلیف اپنی پیک پہ پہنچ کر اس کو زوال ہوتا ہے, جیسے آگ ہے جتنا اونچا بھڑکتی ہے پھر آہستہ آہستہ شولوں کو نیچے آنا ہی ہوتا ہے. لیکن جہنم کا عذاب وہ کم نہیں ہوگا, وہ زیادہ ہوتا جائے گا, وہ بڑھتا جائے گا تاکہ اہل جہنم اس عذاب کو محسوس کر سکے, جیسے اہل جنت کے لیے مزہ بڑھتا جائے گا تاکہ اس مزے کو محسوس کر سکے. کیونکہ ایک ہی چیز اگر آپ بار بار کہیں تو زبان ایسی ہو جاتی ہے جیسے پھر وہ کوئی ٹیسٹ ہی نہیں رہتا. مثلاً بچپن میں آپ دیکھیں کہ بچے جو ہیں وہ مختلف چیزوں میں بڑی جلدی ریئیکٹ کرتے ہیں, مرچیں میں بہت زیادہ لگ جاتی ہیں, اسی طرح باقی چیزیں بھی. سونگھنے کی صلاحیت ان کی زیادہ ہوتی ہے, آپ بے شک ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیں, لیکن جو جو آپ بڑے ہوتے جاتے ہیں آپ کی دیکھنے کی صلاحیت, سننے کی, آپ کی ٹیسٹ کی اور آپ کی سونگھنے کی, یہ ساری صلاحیتیں کمزور پڑتی جاتی ہیں عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ. جنت میں وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں بڑھتی جائیں گی, کبھی وہاں انسان بور ہی نہیں ہوگا, کبھی وہاں سے نکلنا ہی نہیں چاہے گا, کبھی ان نعمتوں کا خاتمہ ہی نہیں ہوگا. لیکن یہ نعمتیں کس کے لیے ہیں؟
متقین کے لیے، اللہ کے محبوب بندوں کے لیے ہے. ایک اور جگہ پر آتے سورۃ الزمر میں، لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیۃ تجری من تحتها الانہار وعد اللہ لا یخلف اللہ المیعاد. لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا تقویٰ اختیار کیا، ان کے لیے بالا خانے ہیں، جن کے اوپر خوب بنائے ہوئے بالا خانے، یعنی بلند سے بلند ترین منزلیں. یعنی دنیا میں انسان کو اگر کسی اونچے جگہ پر رہنا پڑے تو بعض اوقات تو بور ہو جاتے تھے کہ اتنی لفٹ سے بھی اتنا اپارٹمنٹ سے اوپر جاؤ، لیکن جنت اپارٹمنٹ سے نہیں ہے. جنت جو ہے اس کی بلندیاں تو کچھ اور ہی ہیں. جنت کے ایک درجے کا فاصلہ دوسرے سے اس طرح جیسے ہم آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ جس کا ایک درجہ بھی ہم سے زیادہ ہوگا اس کے پاس اور کتنی زیادہ نعمتیں ہوں گی. تو بہرحال وہاں پر جتنی بلندیوں پر ہوگا نیچے انسان بہتی نہروں کو دیکھے گا، پانی کو دیکھے گا، اور سبزہ ہوگا اور حسین نظارے ہوں گے جن کو دیکھ دیکھ کر اس کی آنکھیں کبھی تھکیں گی بھی نہیں. لیکن یہ کس کے لیے ہے؟ تقوی والوں کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ لوگوں کو اکثر کون سی چیز جنت میں داخل کرتی، یعنی کیا چیز جنت میں لے جاتی ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ کا تقوی اور اچھا اخلاق. کیونکہ میزان میں اچھا اخلاق سب سے وزنی نیکی ہوگی. اور انسان کا کیا دستا ہے، کیا جاتا ہے کہ انسان دوسرے کے ساتھ اچھی طرح پیش آئے، مسکرا کے بات کرے، اچھی طرح بات کرے، توجہ سے بات سن لے، دوسرے کو امپورٹنس دے، دوسرے کو اپنے پر فوقیت دے، اپنے سے آگے رکھے، اس سے کیا نقصان ہے؟ تو یہ اچھا اخلاق جو ہے نہ صرف یہ کہ دنیا میں بھی آپ کے لیے رہنا آسان کر دیتا ہے، جب آپ ان لوگوں کو بھی جو آپ سے دور دور رہتے ہیں آپ توجہ دے دیں. کیونکہ ہم سوچتے ہیں وہ روٹے ہم چوٹے، ٹھیک ہے نہیں بولتے نہ بولے ہم بھی آرام میں نہیں، لیکن پھر بھی ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت تو ہوتی ہے نا، چھوٹ کے بھی تو گزارا نہیں. تو جن لوگوں کے ساتھ رہنا ہے اگر وہ ہمارے ساتھ بے روحی بھی کریں تو ہم معاف کرتے ہوئے، درگزر کرتے ہوئے، دل سے اچھا سلوک کریں، تو ایک نہ ایک دن پتھر بھی موم ہو جاتا ہے، پتھر دل لوگ بھی کسی نہ کسی دن پہ آرام ہو ہی جاتے ہیں، لیکن اچھے اخلاق کے ذریعے. اور برا اخلاق، آپ یقین کریں آپ کسی کے ساتھ دنوں تک مہینوں تک احسان کرتے رہے لیکن ایک دفعہ آپ نے اس شخص کو اپنا ٹیمپرمنٹ دکھایا، غصہ کیا، بد اخلاقی برتی، کوئی برا بھلا کہہ دیا، تو آپ دیکھیں گے وہ کئی دنوں کا جو حسن اخلاق ہے نا، یا وہ جو کئی دنوں کا احسان ہے وہ بھول جائے گا، سب کچھ بھلا دے گا، اور آپ کی وہ بات یاد رکھے اور آپ سے کھینچ جائے گا، آپ سے پیچھے ہو جائے گا. انسانوں کے علاوہ آپ دیکھیں جانور، مثلاً اگر آپ نے کوئی بلی پالی ہوئی ہے یا کوئی پیٹ ہے آپ کے پاس، کوئی چوزے ہیں، کچھ ہے، تو آپ دیکھیں کہ ان سے کتنی محبت ہو جاتی ہے. آپ ان کو ٹیپ کرتے ہیں، ان کو پیار کرتے ہیں، ان کے پاس بیٹھتے ہیں، ان سے کھیلتے ہیں، ان کو کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، اپنی جان سے زیادہ ان کا خیال رکھتے ہیں. کیونکہ انسان جس سے بھی محبت کرتا ہے لازمن اسے اپنے اوپر ترجیح دیتا ہے، اپنی خوشی پیچھے رکھتا ہے، اس کی خوشی آگے رکھتا ہے، اپنے آپ کو آرام دینا پیچھے رکھتا ہے، دوسرے کے آرام کا خیال رکھتا ہے. یہ محبت کی علامت ہے. محبت صرف زبانی دعووں کا نام نہیں ہوتا. بہرحال لیکن آپ دیکھیں کہ وہی بلی اگر آپ کو پنجا مارے، نوچے، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو دوبارہ آپ پیار کریں گے؟ آپ کے دل میں غصہ نہیں آئے گا، میں نے اس کے ساتھ اتنا کچھ کیا اور یہ میرے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ آپ ضرور آپ افینڈ ہوں گے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. آپ یہ ٹھیک ہے کہ پھر آہستہ آہستہ آپ کا غصہ کم ہوگا اور آپ دوبارہ اچھے ٹرمز پر آ جائیں گے، لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنے میں اور برتنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے، لیکن اس کو ڈھانے میں، اسے ختم کرنے میں، اسے خراب کرنے میں کچھ دیر نہیں لگتی. اس لیے کرنے کی چیزیں جہاں ہیں وہ تو ہیں، لیکن بچنے کی چیزیں اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے روزہ رکھنے کے بعد یہ نہیں کہا اچھا اس میں پھر تم نمازیں زیادہ پڑھنا، پھر ذکر زیادہ کرنا، پھر تراویح پڑھنا، پھر صدقہ خیرات کرنا، یہ باتیں نہیں ہیں کہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تم رمضان میں یہ اور یہ کام، نہیں. کیا کہا؟ کہ اس لیے فرض کیا گیا تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے، تم برائی سے بچ سکو، برائی سے بچنے کی قوت آ جائے. کیونکہ جب وہ قوت آ گئی تو بہت سے مسئلے خود ہی حل ہو جائیں گے، بہت سی مشکلات سے خود ہی نکل آئیں گی. تو ہمیں جہاں کچھ کرنا ہے، کرنے کے کام یاد رکھنے ہیں، وہاں بچنے کی چیزیں بھی یاد رکھنی ہیں. اور خاص طور پر جو احسان کرنے والے ہیں ان کا دل دکھانے سے
ان کو پریشان کرنے سے، ان کے ساتھ برا سلوک کرنے سے انسان کو بچنا چاہیے۔ ہم پر جو احسان ہے عام تر لوگوں کا، ان میں سب سے بڑھ کر ہمارے والدین ہیں، سب سے بڑھ کر ہمارے والدین۔ آپ دیکھیے کہ رمضان میں والدین کے ساتھ اچھے سلوک کی پھر تجدید کریں اور زیادہ کیئر فل ہوں، خصوصی رمضان کا کوئی تحفہ ان کو دیں، ان کا دل خوش کریں، ان کے لیے کوئی ایسی چیز کریں کہ جو ان کو پسند ہے۔ ہو سکتا ہے وہ اپنے لیے کچھ نہ لینا پسند کریں، لیکن وہ چاہیں کہ آپ دوسروں کو دیں، ان کے پیاروں کو۔ بعض وقت کیا ہوتا ہے، جو ان کے پیارے ہوتے ہیں وہ آپ کے پیارے نہیں ہوتے، وہ چاہتے ہیں آپ بھائی کے بچوں کو کچھ دیں، اور آپ کو بھابھی اچھی نہیں لگتی، آپ کیا چاہتی ہیں، نہیں نہیں میں غریبوں کو دے دوں گی، ان کو من نہیں دینا۔ اور اس طرح انسان بعض اوقات اپنے ہی رشتے داروں سے دور ہوتا ہے، لیکن ہم دیکھتے کہ ہمارے ماں باپ کو وہ بڑے پسند ہیں۔ ماں باپ کو خوش کرنے کے لیے بھی ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں تاکہ ان کا دل خوش ہو۔ بعض اوقات بہن بھائیوں کے آپس میں ان بن لڑائی وغیرہ جو ہوتی ہے وہ ماں باپ کو بڑی تکلیف دیتی، ان کی خاطر آپس میں صلح کر لیں، صلح رحمی کر لیں۔ حدیث میں آتا ہے جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں برکت ہو، اس کی عمر میں برکت ہو، اسے چاہیے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے۔ اور اچھے سلوک کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اچھا کرے تو آپ اچھا کریں، اچھا سلوک یہ کہ وہ نہ بھی کرے تو بھی آپ ان کے ساتھ اچھا کرنے والے ہوں، یہ ہے اچھا سلوک۔ تو والدین کے ساتھ اچھا کرنا ہے، اور کیسے کہ وہ ہمیں کچھ بھی کہیں، ولا تقل لهما اف، اف بھی نہیں کہنا، یہ قرآن کا حکم ہے۔ ولا تنہرهما، ڈانٹنا بھی نہیں، اونچی آواز سے بولنا بھی نہیں، اور پھر اور کیا کرنا ہے، ایک اور جگہ پر آتا ہے وصاحبهما فی الدنیا معروفا، ان کے ساتھ دنیا میں بھلے طریقے سے زندگی بسر کرنا، تو یہ کرنے کا کام ہے۔ اور اس میں بچنے کی چیز کیا ہے کہ جس میں ہم اف بھی نہیں کہنا، یہ بھی قرآن مجید میں یہ تو کہا کہ والدین کا شکر ادا کرو اور والدین کے ساتھ احسان کرو، یہ بات کر کے ساتھ ہی بتایا کیا نہ کرو، تو جو نہیں کرنا جب تک اس سے نہیں نہ بچتے ہم تو کرنے والے کام بھی بے فائدہ ہو جاتے ہیں۔ آپ ماں باپ کو دے بھی رہے ہیں، آپ ان کی خدمت بھی کر رہے ہیں، آپ ان کا بھی خیال رکھ رہے ہیں جن کو والدین چاہتے ہیں، لیکن آپ ماں باپ کے ساتھ بد اخلاقی کرتے ہیں، بدتمیزی برتتے ہیں، زور سے بولتے ہیں، ڈانٹتے ہیں۔ آپ یاد رکھیے والدین دکھی ہی رہیں گے چاہے آپ کتنے بھی خدمت گزار، جب تک آپ یہ دو چیزیں چھوڑیں گے نہیں جن کو چھوڑنے کے لیے قرآن نے کہا ہے کہ ان کو چھوڑ دو۔ اسی طرح محسنین میں اور کون ہوتے ہیں، شوہر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر ہسبینڈ کی ناشکری سے منع کیا کہ جن کا تم پر احسان ہے ان کی ناشکری سے بچو۔ آپ کے الفاظ کا معنی ہے تم میں سے ایک دنوں تک اپنے ماں باپ کے گھر بن بیاہ ہی بیٹھی رہتی، رشتہ نہیں آتا، رشتہ اس کی طلاق، رشتہ آتا ہے پھر شادی ہوتی، پھر شوہر کے گھر آتی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو نعمتوں سے نوازتے ہیں، پھر کسی بات پر شوہر سے ناراض ہوتی ہے تو پکار اٹھتی ہے کہ میں نے تو یہاں کبھی کوئی خیر دیکھی ہی نہیں، مجھے تو اس شادی کے بعد کچھ ملا ہی نہیں، میری تو قسمت ہی ٹوٹی ہوئی۔ یہ ہے ناشکری، اس سے بچنا ہے۔ تو رمضان میں جن کا حق ادا کرنے کے لیے کہا گیا ہے ان کا حق ادا کرنا ہے۔ پھر آپ دیکھیے بہت سی عورتیں سارے گھر کے کام کریں گی، شوہر کی خدمت بھی کریں گی، کئی خواتین کو تو میں نے یہاں تک دیکھا ہے کہ وہ بیچاری سارے دن کے کاموں کے بعد تھک ہار کر شوہر کو بھی دبا رہی ہیں، ساس کو بھی دبا رہی ہیں، پانی بھی بستر پہ لا کے دے رہی ہیں، ہر کام کر رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ بد زبانی نہیں چھوڑ رہی۔ اب نتیجہ کیا ہوتا ہے، جو وہ کر رہی ہوتی ہے ساتھ ساتھ صفائی دھلائی ہوتی چلی جاتی، پھر وہ کہتی ہے ہم اتنا کرتے ہیں وہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے۔ مشکل یہ کہ ہم ایک چیز مس کر گئے، بھول گئے، اور وہ یہ کہ کرنے کے ساتھ ہم نے جو نہیں کرنا چاہیے وہ چھوڑا نہیں۔ تو ہمارا دین ہمیں صرف کرنے کے کاموں کی لسٹ نہیں دیتا، اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کیا نہیں کرنا۔ اب آپ نے خود دیکھنا ہے کہ کیا چیزیں ان کو افینڈ کر دیتی ہیں۔ اب دیکھیں شوہر عورت سے اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے ایز لانگ ایز وہ اس کی رسپیکٹ کرتی، جو عورتیں اس نقطے میں جانتی ہیں کہ میاں کی عزت کرنی ہے، اس کے آگے چیخنا چلانا نہیں، اس کے ساتھ بدسلوکی نہیں کرنی، اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنی، وہ محبت اور رسپیکٹ گیل کر لیتی۔ کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، وہ بھی انسان ہے، ہم بھی انسان ہیں، وہ بھی اس میں ہم بھی آ جاتے ہیں، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ گھر کا سکون بحال رہے، آپ کے بچے نفسیاتی مریض نہ بنے، تو پھر کنجی آپ کے ہاتھ میں ہے، کرنا آپ نے ہے جو کرنا ہے۔ اب وہ کیا ہے،
حد المسا اپنے گھر کے ٹیمپریچر کو کول رکھنا ہے, اس کو ٹھنڈا رکھنا ہے, اور وہ جب ٹھنڈا ہوگا جب آپ ٹھنڈے ہوں گے, جب آپ بد زبانی سے بچیں گے, جب آپ چیخنے چلانے اور شور کرنے سے بچیں گے گھر میں, جب آپ اپنے غصے کو کنٹرول کر لیں گے, اور اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ رمضان کی پریکٹس غصہ کنٹرول ہوگا. لہذا رمضان میں تقوی کے حصول کے لیے حقوق العباد میں ہم نے ان چیزوں سے بچنا ہے جن سے وہ تکلیف میں مبتلا ہو. ہمسایوں کے ساتھ احسان کا کتنا حکم دیا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے یوں لگا جیسے جبریل ان کو ہمارے ورثے میں بھی وارث بنا دے گی. یعنی اس حد تک آپ نے اچھے سلوک کی تلقین کی احسان کی طرح. لیکن اگر آپ مثلا اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھا بھی کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ ایسے کام بھی کرتے ہیں جو انہیں تکلیف دیتے ہیں, راتوں کو شور کرنا, گاڑی کے ہارن بجانا, یا پھر چیخنا چلانا کہ اپنے گھر کا شور ادھر جا رہا ہو, یا دیواروں میں کیل ٹھوکنا, یا رات کو بیٹھ کے کچھ کوٹنا شروع کر دینا کہ ان کی نیند حرام ہو, کوئی بھی ایسے کام جس طرح انسان اپنے آرام کا خیال رکھتا ہے ایسے ہی ہمسایوں کے آرام کا بھی خیال. اسی طرح رشتے دار ہیں تو رشتے داروں کو آپ ہو سکتا ہے بہت کچھ دیتے دلاتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس چیز کا خیال رکھنا دے کے احسان نہیں جتانا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى, اپنے صدقات کو احسان جتا کے اذیت دے کے ضائع نہ کرو. لا تبطلوا, بعض اوقات ہم دے بھی دیتے ہیں اس کے ساتھ ہم احسان جتاتے ہیں اور دکھ دیتے ہیں, باتیں بھی سنا دیتے ہیں, تمہارے ساتھ یہ بھی کیا یہ بھی کیا یہ بھی کیا, شکایتیں بھی لگانی شروع کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد سرونٹس, خادم, آپ کے مددگار, کیا حکم ہے کہ رمضان میں ان سے کتنا کام لو جتنی ان میں ہمت ہے, اگر کام زیادہ ہے تو خود بھی مدد کرو, پھر ان کی ہیلپ بھی بڑھا دو. اگر آپ ہیلپ نہیں کر سکتے کسی اور کو لے آؤ کہ وہ ان کی ہیلپ کرے, لیکن ان پر ان کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو. یہ ہے تقویٰ, یہ ہے روزے کا مقصد, یہ ہے اللہ کی خاطر روزہ رکھنا اور اس کے تقاضے پورے کرنا. حدیث میں آتا ہے جو شخص اللہ کی رضا کے لیے ایک دن روزہ رکھے یعنی اس میں اللہ کو راضی کرے اور اسی پر اس کا اختتام ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگا. یہ ہے روزے کی جزا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ہر کام رمضان میں ایمان اور ثواب کی نیت سے کرنا. حدیث میں آتا ہے من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے ایمان اور ثواب کی نیت سے اپنی نیت کا جائزہ لیتے ہوئے اپنا احتساب کرتے ہوئے روزہ رکھا, غفر له ما تقدم من ذنب, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف. ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا, جس نے رمضان کی راتوں کو قیام کیا ایمان اور احتساب یعنی ثواب کی نیت سے, غفر له ما تقدم من ذنب, پچھلے گناہ معاف. ومن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, اور جو ایمان اور ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر کا قیام کرے گا اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. لہذا ہر جگہ کانشیس رہنا ہے, ہوشیار رہنا ہے, ساری عبادات میں بھی, نماز پڑھتے ہوئے بھی, اس وقت بھی ادھر ادھر کی چیزوں سے ہٹ کر توجہ کے ساتھ وقت پر نماز ادا کرنی. بعض وقت ایسا ہوتا ہے رمضان میں ہمارے نیند کے کھانے پینے کے اوقات بدلتے ہیں تو پھر نمازیں بھی جیسے مغرب کی نماز افطاری اتنی لمبی کہ وہ تاخیر ہو, اس کو تاخیر کر دی, فجر جو ہے بعض لوگ سحری نہیں کرتے, دو گھنٹے پہلے جو کچھ کھاتے ہیں پھر سو جاتے ہیں اور اتنے میں فجر کی نماز لیٹ کر دیتے ہیں, یہ بعض لوگوں کی تو نکل ہی جاتی ہے کیونکہ وہ سحری کے وقت اٹھتے ہی. تو جن لوگوں کو نماز کی عادت تھی وہ عادت ڈالیں, جن کو عادت ہے وہ وقت پر پڑھنے کی عادت ڈالیں, اور جن کو وقت پر پڑھنے کی عادت بھی ہے وہ اپنی نمازوں میں اخلاص پیدا کریں, خشوع پیدا کریں. پھر اسی طرح سنتوں کی عادت, جس نے دن میں 12 رکعتیں نماز پڑھی یعنی سنتیں, تو اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے جنت کا ایک گھر بنائے گا. ظہر سے قبل 4, ظہر کے بعد 2, مغرب کے بعد 2, عشاء کے بعد 2, اور فجر سے پہلے 2 رکعتیں مل کے کتنی بھی 12 رکعتیں. پھر چاشت کی نماز 2 سے, یعنی جتنے بھی آپ نفل پڑھنا چاہیں 12 تک. چاشت کی نماز کی حفاظت وہی کرتا ہے جو ابواب ہو, یہی ابوابین کی نماز ہے یعنی جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہو. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ابن آدم کیا تم اس بات سے عاجز آ گئے کہ تم دن کے ابتدائی حصے میں 4 رکعتیں پڑھو اور میں دن کے آخر تک
تمہارے لیے کافی ہو جائے، تمہارے سارے کام آسان کر دو. بازو کہتے تھے بڑے بزی ہیں، بہت مصروف ہیں، نہیں ٹائم نہیں، ٹائم نہیں، تھوڑا سا ٹائم نکالیں. آپ دیکھیں باقی کام جلدی ہونے لگیں گے تو آپ کی عبادت کے لیے ٹائم نکلنا شروع ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی بے شمار فضیلت ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کے 360 جوڑوں کا صدقہ ہے. اسی طرح تراویح کا اہتمام، اور اس کے لیے دوپہر کا قیلولہ، وہ بھی سنت سمجھ کر باعث اجر ہوگا تاکہ آپ رات کو اچھی طرح عبادت کر سکیں. پھر وتر کی ادائیگی. حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص امام کے ساتھ نماز پڑھ کر وتر بھی پڑھتا ہے وہ ایسا ہے گویا اس نے ساری رات عبادت کی، تو دوبارہ تہجد پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں. وہ جو آپ نے امام کے ساتھ نماز پڑھی پھر وتر بھی وہی مکمل کیے، اس کے بعد آپ آ کے سو گئے، صبح اٹھ کے بس سحری کی، تو آپ گویا ساری رات عبادت کی حالت میں رہے. پھر اسی طرح دل کی خوشی سے نماز، نماز کو بوجھ نہ سمجھے. آپ نے کہا اللہ اب رمضان ہے اتنی لمبی نماز کیا ہوگا، نہیں، آپ کی شکر ہے اللہ کا کہ جس نے موقع دیا. خوشی خوشی آپ ایسی جگہ پر جائیں جہاں پر تراویح کا انتظام ہو، یعنی مسجد میں اگر انتظام ہے تو وہاں، یا گھروں میں الحمدللہ بہت سے لوگ انتظام کرتے ہیں تو خواتین وہاں سب جمع ہو کر پڑھ سکتی، کیونکہ اس سے ایک تو قرآن سارا سننے کا موقع مل جاتا ہے، دوسری یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اکٹھے جو عبادت ہوتی ہے اس کو آسان ہو جاتی ہے، اکیلے میں بعض اوقات انسان تھک جاتا ہے. اسی طرح پھر قرآن مجید سے خاص تعلق جو ہے وہ بھی انسان کے اندر تقویٰ پیدا کرتا ہے، اور خصوصاً قرآن میں غور و فکر، قرآن کو سمجھ کر پڑھنا، اور قرآن مجید کو رمضان میں مکمل بھی کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال جبریل علیہ السلام کے ساتھ قرآن کا دور کرتے تھے، ہر دن، یعنی جتنا پڑھا ہوتا تھا وہ سارا دہراتا، اور آخری سال آپ نے دو دفعہ کی دور کیا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت سننا، کام کاج کرتے ہوئے، کچن میں کام کرتے ہوئے، ویسے واک کرتے ہوئے تلاوت سن سکتے ہیں، اور کیونکہ تلاوت سے انسان کا دل نرم ہوتا ہے. قرآن شفا ہے، روحانی، ذہنی، جذباتی مسائل کا حل ہے. قرآن مجید میں آتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، ہم قرآن میں سے وہ چیز اتارتے ہیں جو شفا ہے اور رحمت ہے. پھر اسی طرح یا ایھا الناس قد جاءکم ذکر من ربکم وشفاء لما فی الصدور، لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ذکر آیا، وہ سینوں کی بیماریوں کے لیے شفا. قرآن بتا رہا ہے کہ قرآن جو ہے وہ دل کی بیماریوں اور پریشانیوں، غم، دکھ، ڈپریشن کا علاج ہے. تو قرآن کی ڈوز زیادہ کر لیں، یعنی تلاوت وغیرہ عام دنوں سے زیادہ کریں. پھر کچھ حصہ اگر ہو سکے تو زبانی یاد کر لیں. پھر اسی طرح اگر ممکن ہو تو اعتکاف کی نیت کر لیں، دعائیں کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، ایک روزے دار کی، یہاں تک کہ وہ اس کو افطار کر لیں. روزے کی حالت میں دعا قبول ہوتی ہے. ہر نماز کے بعد جیسے ایاک نستعین ہے، یا قرآن و مسنون دعائیں ہیں، یا دعا کیجئے کتاب ہے، یہ اپنے نماز کے مصلے کے ساتھ ہی رکھ لیں. نماز کے بعد اٹھائیں اور نشان رکھا ہوا ہو جتنی دعائیں پڑھ لیں اس سے آگے کی دعائیں مانگیں، جہاں تک بھی آپ کا دل چاہے توجہ سے مانگیں. اس کے بعد پھر نشان رکھ لیں، اگلی نماز کے بعد آئیں پھر کچھ مانگیں. تو کوشش کریں کہ دن میں کافی ساری دعائیں آپ مانگ لیں. بازو کہتی ہے تو جب مانگنے بیٹھتے ہمیں یاد ہی نہیں رہتا کیا مانگا، لیکن جب لکھی ہوئی کتاب ہوتی ہے یا لکھی ہوئی دعائیں ہوتی ہیں ان کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں اپنی چیزیں یاد آنے لگتی. تو اپنی دعاؤں کی لسٹ بھی بنا لیں، آپ کو کیا کیا چاہیے، جب کوئی چیز یاد آئے تو جا کے اپنی اس ڈائری یا کاپی میں لکھ لیں اور پھر ان کو کھول کے پڑھتے رہیں، اور خاص طور پر تقویٰ کے حصول کے لیے. اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ، اللہم آتی نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. ان دونوں دعاؤں میں تقویٰ کی دعا کہ اللہ مجھے تقویٰ عطا کر اور پاکیزہ کر دے، اور آپ بھی پاکیزہ بنانے والوں میں سے بہتر ہیں، اور تو ہی میرے نفس کا مولا اور کارساز ہے. پھر خاص طور پر آخری اشرے کی راتوں میں اللہم انک احب تحب العفو فاعف عنی، معافی کی دعا، اللہ معاف کر دے، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، معاف کرنا تجھے پسند ہے تو مجھے معاف کر دے. یاد رکھیے انسان کی گناہ اگر معاف ہو جائے تو اس کی نیکی کی توفیق بڑھ جاتی ہے، گناہ اگر معاف ہو جائے تو رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، گناہ معاف ہو جائے تو باغات لگ جاتے ہیں، رزق بڑھ جاتا ہے، گناہ معاف ہو جائے تو پانی کی کثرت، وافر مقدار میں پانی نصیب ہو جاتا ہے، جیسے سورۃ النور کی آیات کا مفہوم ہے.
کے، اور پھر مال اور بیٹوں اور اولاد میں برکتیں اور اضافے ہوتے ہیں. پھر اسی طرح چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ذکر جاری رکھنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین عمل یہ ہے کہ جب تم دنیا سے رخصت ہو تو تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے تار ہو. اگر آپ کے کوئی بھی رشتہ دار، نرس یا ڈاکٹر آئی سی یو میں کام کرتا ہے، جہاں سے کم ہی لوگ پھر بچ کے آتے ہیں بعض اوقات، ان سے آپ پوچھیں کہ آپ کے سامنے جتنے لوگ فوت ہوتے ہیں وہ آخری وقت میں کیا بات کر رہے ہوتے ہیں، یہ آپ ضرور معلوم کریں، فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس. کیونکہ مجھے ہمیشہ فکر آتی پتہ نہیں موت کیسے آئے گی اور مرتے وقت زبان پہ کیا ہوگا. تو بہترین عمل کہ لا الہ الا اللہ کا خاتمہ ہو تو آگے کے رستے آسان ہیں، آگے کی منزلیں آسان ہیں. لیکن وہ اسی وقت ہوگا نا جب دنیا میں بھی ہم ذکر کی عادت ڈالیں. تو آپ دیکھیے کہ ایسے لوگوں سے میرا براہ راست انٹریکشن ہوا اور جو باتیں انہوں نے بتائیں وہ بڑی تکلیف دہ تھی. عام طور پر خلاصہ اور ساری گفتگو کا جو بھی میں نے کہیں سے پڑھا سنا، اس کا یہ ہے کہ عام طور پر لوگ موت کے وقت اس کو پکار رہے ہوتے ہیں جس کو وہ دنیا میں بڑا چاہتے ہیں، اس کو آوازیں دے رہے ہوتے ہیں، کوئی کھیلوں کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کوئی اپنے بزنس اور مال کی باتیں کر رہا ہوتا ہے، مال کی جمع تفریق کر رہا ہوتا ہے، کوئی چابیاں مانگ رہا ہوتا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہوتا ہے. تو یعنی ہر ایک کا تجربہ مختلف، کون سی چیز اس وقت خود بخود زبان سے جاری ہوتی ہے جس کی فکر ہمیں ہر وقت دنیا میں لگی رہتی ہے؟ ذکر کی عادت، یعنی اتنی عادت کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہو تو آپ کی زبان یا آپ کا دل جو ہے وہ اللہ کی طرف متوجہ رہے. خاص طور پر صبح و شام کے اذکار پڑھنا نہ بھولیں. بہت سے شر اور بہت سی تکلیفوں سے حفاظت کی دعائیں ہیں یہ. پھر اسی طرح لوگوں کو خیر کی دعوت دینا، صرف اکیلے اکیلے کام نہیں کرنا، اپنے گھر والوں کو بھی ساتھ جگوانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ جب رمضان کا آخری عشر آتا خود بھی جاگتے اور گھر والوں کو بھی جگاتے تھے، ان کو بھی توجہ دلاتے تھے. تو ایک ماں اگر عبادت کرے گی تو بچے بھی دیکھ کے کریں گے، ان کو بھی شوق دلائے. پھر اسی طرح خاص الخاص روزہ رکھنا، عام روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنا، خاص روزہ نظر زبان ہاتھ پاؤں کا روزہ، اور خاص الخاص روزہ دل کو ردی افکار سے بچانے کا نام ہے، اللہ سے دور کرنے والی سوچے گا ان سے دل کو خالی کرنا. تو رمضان میں تقویٰ بھی اسی سے حاصل ہوتا ہے. اسی طرح مالی صدقات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں جب جبریل علیہ السلام سے مل کے آتے تو تیز ہوا سے بھی زیادہ، تیز آندھی سے بھی زیادہ سخاوت کرنے والے ہوتے، یعنی آپ کی سخاوت عام دنوں سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے. پھر اسی طرح مختلف طرح کے کام کریں، کسی کو روزہ افطار کرائیں، اپنی زکوٰۃ کی ادائیگی اگر اس کے آس پاس ہے یا آپ ایڈوانس میں زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں وہ نکالیں. پھر اسی طرح زکوٰۃ الفطر، پھر اسی طرح عمرہ کرنا، کیونکہ رمضان میں عمرہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر، تو ظاہر ہے اس پر بھی آپ کو پیسے لگیں گے، وہ آپ کسی کو صدقہ نہیں دے رہے، وہ آپ اپنے لیے ایک نیکی کا کام کریں، یہ بھی سبیل اللہ ہے. پھر اسی طرح اپنے رشتہ داروں کے لیے کچھ نہ کچھ کریں، ان کے لیے کوئی تحفے تحائف دیں، اپنے والدین کو خاص گفٹ کریں، اگر زندہ ہیں تب بھی، اگر فوت ہو گئے ہیں تب بھی. فوت شدہ کے لیے کیا کریں گے، ان کی طرف سے کچھ نہ کچھ صدقہ ضرور کریں تاکہ ان کو ثواب پہنچے، ایصال ثواب کے لیے ان کے صدقہ کریں. اس میں آپ کھانا کھلانا اور غریبوں کو راشن دینا اور کنواں کو کھدوانا اور ہسپتال بنانا اور دیگر نیکی کے کام کرانے کے ساتھ ساتھ آپ تعلیم کے کام، کتابیں چھپوانا یا ان کی تقسیم کرنا یا لوگوں کے لیے دینی مجلسوں کا اہتمام کرنا، مثلا آپ اپنے گھر میں انتظام کر رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ کی بجلی بھی جا رہی ہے، آپ کا پنکھا چل رہا ہے، آپ ایکسٹرا صفائی کروا رہے ہیں، کئی خرچے بڑھ جاتے ہیں، ان کو خوشی خوشی، دل پہ بات بھی نہ آنے دیں، خوشی خوشی کریں کہ یہ فی سبیل اللہ. تو یہ ساری چیزیں آپ کے لیے انشاءاللہ صدقہ جاریہ بنے گی جو آپ کریں گے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ خاص طور پر اپنی زبان کی حفاظت کریں، اور اس میں یہاں ایک حدیث سناؤں گی کہ جب صبح ہوتی ہے تو انسان کے سارے اعضاء زبان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں، منتیں کرتے ہیں، ہمارے معاملے میں تم اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اگر تم سیدھی رہے تو ہم بھی سیدھے رہیں گے، تم ٹیڑھی ہوگی تو ہم بھی ٹیڑھے ہو جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن تانا دینے والا، لعنت کرنے والا، نازیبا گفتگو کرنے والا اور فحش گوئی کرنے والا نہیں ہوتا. ان چیزوں سے بچنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بری باتیں کرنا اور جھوٹ نہ چھوڑا، اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ کوئی شخص اپنا کھانا پینا چھوڑے.
اصل روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں بلکہ فضول باتیں بھی چھوڑنی ہیں. اللہ گفتگو, فضول قسم کی باتیں جن کا کوئی مقصد نہ ہو, جس سے کسی کو کوئی فائدہ نہ ہو, ان باتوں کو بھی چھوڑ دینا ہے. پھر اونچی آوازوں پہ کنٹرول کرنا کہ دوسرے ڈسٹرب نہ ہو, کیونکہ رمضان میں کوئی کسی وقت آرام کر رہا ہے تو کسی وقت کر رہا ہے, تو اس چیز کا بھی لحاظ رکھنا ہے. پھر اسی طرح اپنے سارے اعمال کا جائزہ لینا ہے اور اتنا کرنا ہے کہ جو آپ سارا مہینہ نبھا سکیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا رب العالمين جو کچھ ہم نے پڑھا ہے سنا ہے تو اسے قبول فرما, ہمیں اس کی صحیح سمجھ اور فہم عطا فرما, ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یہ رمضان ہمارے پچھلے سارے رمضانوں سے اچھا گزرے. یا اللہ ہمارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. اللہ تعالی ہم ہر چیز میں سے حرام کو چھوڑ دیں, گناہوں کو چھوڑ دیں, شک و شبہ والی چیزوں کو چھوڑ دیں اور تیرے پسندیدہ بندے بن جائیں. اللہ تعالی ہمارے روزے اور نمازیں اور دعائیں اور ذکر اور صدقہ قبول فرمانا اور راتوں کی عبادت کو قبول فرمانا, ہم اس صحت اور تندرستی کے ساتھ اس کی توفیق عطا فرمانا. یا رب العالمین جتنی بہنیں آئی ہیں ان کے دلوں میں جو دعائیں ہیں انہیں قبول فرما, جو ان کی پریشانیاں ان کو دور فرما, ان کے دکھ دور فرما, ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا رب العالمین انہیں ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ انہیں ہمارے صحیح معنوں پہ وارث بنا. یا رب العالمین تو ہمارے دنیا سے جانے کے بعد بہترین آثار پیدا کر دینا. یا رب العالمین ہمیں ایسے کاموں کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو جائے, اور ان چیزوں کو چھوڑنے کی توفیق دے جن سے تو ناراض ہوتا ہے. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ہمارے والدین پر رحم فرما,
اللہ ان پر اپنی شفقت فرما اور ان کے دل تکلیفوں پریشانیاں دور فرما. یا اللہ تمام بیماروں کو صحت عطا فرما, سب دکھی لوگوں کے دل دور فرما. اللہ ہمیں نیکی کے کاموں کی توفیق دے, دن دگنی اور رات چگنی. یا اللہ ہمیں قوت اور ہمت دے, توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ خیر اور بھلائی کے کاموں میں دوڑ لگا سکیں. ہم نے جو ارادے کیے نیکی کے کاموں کے ان کو پورا کر دینا. یا اللہ اس گھر پر اپنی خیر و برکت اور رحمت نازل فرما. انہوں نے دین کے کام کا جو بیڑا اٹھایا ہے اس کو صحیح بنیادوں پر استوار کر دے. یا رب العالمین صحیح عقیدے کے ساتھ, صحیح طریقے کے ساتھ بہترین برکتیں اور رحمتیں ہوں, اور اس ساری کوشش کر کے ہاتھ میں صدقہ جاریہ بنا دے. یا رب العالمین جو بھی لوگ تیرے دین کی ترقی کے لیے کوشش کر رہے ہیں اللہ ہم سب کی کوششیں قبول فرما. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرما اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرما. اللہ ہماری تکلیفوں اور بیماریوں کو دور کر دے. یا رب العالمین ہماری آخرت کو اچھا کر دینا, ہماری موت آسان کر دینا, مرتے وقت کلمہ نصیب کر دینا. یا اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك, اشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.